يا حامل القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ مَشْهَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ. أَسْمِعْ بِهِمْ وَأَبْصِرْ يَوْمَ يَأْتُونَنَا لَكِنَّ الظَّالِمُونَ الْيَوْمَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. دوسرے رکوع کا اکثر حصہ ہم پڑھ چکے تھے، لیکن اس کو جوڑنے کے لیے ہم اس کا رواں ترجمہ پہلے کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَم، اور قرآن مجید میں سے مریم کا بھی ذکر کرو. اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا، کہ جب وہ اپنے لوگوں سے الگ ہو کر مشرق کی طرف چلی گئی. فَاتَّخَذَتْ مِن دُونِهِمْ حِجَابًا، اور انہوں نے ان سے اوٹ کر لی، پردہ کر لیا. فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا، تو ہم نے ان کی طرف اپنا فرشتہ یعنی جبرائیل بھیجا. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا، اور وہ ان کے سامنے بالکل ایک انسان کی شکل میں ظاہر ہوا. قَالَتْ، وہ کہنے لگی، انی اعوذ بالرحمن منکا، میں تم سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں. ان کنت تقیا، اگر تم واقعی اللہ سے ڈرتے ہو، یعنی میرے پاس نہ آنا. قال انما انا رسول ربک، جبرائیل کہنے لگے کہ میں تیرے رب کی طرف سے بھیجا ہوا ہوں. لأحب لك غلاما زکیا، تاکہ میں تمہیں عطا کروں ایک پاکیزہ بیٹا. قالت، کہنے لگی، انا یکون لی غلام، میرے ہاں بیٹا کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ ولم یمسسنی بشر، جبکہ مجھے کسی آدمی نے چھوا تک نہیں کبھی. ولم اکو بغیا، اور نہ میں کوئی بدکار عورت ہوں. یعنی اس کو ہم اپنے محاورے میں ایک بڑا ہی ٹاکنگ اباؤٹ، یعنی ایک دم جیسے انسان جو ہے وہ ریئیکٹ کرتا کہ یہ کیا کہہ رہے ہو. قالا، جبرائیل نے فرمایا، کذالک، بی بی ایسے ہی ہوگا. قالا ربک ہو علی ہین، تیرے رب نے فرمایا ہے کہ میرے لیے بہت آسان ہے. ولنجعلہ آیۃ للناس ورحمتا منا، اور اس لیے بھی کہ میں اس کو لوگوں کے لیے ایک نشانی اور اپنی جانب سے ایک رحمت بناؤں. یہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نو انسانی کے لیے رحمت ہونا ہے، یہ جب وہ قرب قیامت کے سے پہلے آئیں گے تو وہ آ کر جو اس دنیا پر چھائے ہوئے ہوں گے ایکسپلوائٹرز، جو انسانیت پر ظلم ڈھا رہے ہوں گے، وہ آ کر ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. وہ ہے ان کی رحمت نو انسانی کے لیے. یعنی ہر نبی، ہر پیغمبر، ہر رسول ایک پہلو سے تو رحمت ہوتا ہی ہے کہ لوگوں کو صراط مستقیم کی طرف بلاتا ہے، ان کو برائیوں کے، کفر کے، شرک کے برے انجام سے ڈراتا ہے، تو یہ رحمت ہے. لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو خاص رحمت ہے وہ کیا ہے؟ پوری نوع انسانی کے لیے، کہ وہ اللہ کے دشمنوں، انسانیت پر ظلم ڈھالنے والوں اور انسانیت کا خون چوسنے والوں کو آ کر کیفر کردار تک پہنچائیں گے. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا، اور یہ حکم ڈکری ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ سے یہ حکم صادر ہو چکا ہے، یعنی اس پر مزید کوئی گفتگو کی گنجائش نہیں ہے، اٹس آلریڈی ڈکریڈ. فَحَمَلَتْهُ،
تو مریم حاملہ ہو گئی اس بچے کے ساتھ، فانتبذت بھی مکانا قصیا، اور اسے لے کر دور نکل گئیں۔ فاجاہ المخاض الى جذع النخلۃ، اور لیبر پین ان کو ایک سوکھے کھجور کے تنے کی طرف لے آئیں، اور یہاں اب وہ اللہ تعالیٰ سے مناجات کر رہی ہیں، قالت یا لیتنی مت قبل ھذا، کاش کہ میں اس سے پہلے مر چکی ہوتی، وکنت نسیا منسیا، اور میں بھولی بسری داستان ہوتی، یعنی داستان بھی وہ جو سب بھول چکے ہوتے۔ یہ وہی ان کے جذبات کی جو کیفیت ہے، کیا میں منہ دکھاؤں گی۔ فناداھا من تحتھا، تو فرشتے نے انہیں ان کے نیچے سے آواز دی، الا تحزنی، غم نہ کھا، قد جعل ربک تحتک سریا، تیرے رب نے تیرے نیچے سے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے، وہزی الیک بجذع النخلۃ، اور وہ جو کھجور کا سوکھا تنا ہے اس کو ذرا اپنی طرف ہلا، تساقط علیک رطبا جنیا، تو وہ تم پر تازہ کھجوریں گرائے گا، فکلی واشربی، اور کھا اور پی، وقری عینن، اور اپنی آنکھ کو ٹھنڈا کر، فیما ترین من البشر احدا، اور جب بھی دیکھو تم کسی بھی شخص کو، کسی بھی انسان کو، فقولی انی نظرت للرحمن صوما، تو اسے کہہ دینا کہ میں نے اللہ کے لیے روزہ رکھا ہوا ہے، فلن اکلم اليوم انسیا، لہذا آج میں ہرگز کسی انسان سے کلام نہیں کروں گی، فاتت به قومها تحمله، اب ایز پر انسٹرکشن وہ بچے کو اٹھائے ہوئے اپنی کمیونٹی میں، اپنی قوم کی طرف آئیں، اب جو ہونا تھا وہی ہوا، قالوا یا مریم، کہنے لگے مریم، لقد جئت شیئا فریا، تو نے تو بہت بری حرکت کی ہے، یا اختا ہارون، اے ہارون کی بہن، ما کان ابوک امرا سوء، نہ تو تمہارا باپ کوئی بد اتوار، بد چلن تھا، وما کانت امک بغیا، اور نہ تمہاری ماں کوئی بدکار عورت تھی، فاشارت الیہ، تو حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کیا، کہ اس سے پوچھو، قالو کیف نکلم من کان فی المہد الصبیا، تو وہ کہنے لگے کہ ہم ایک گود میں جو معصوم بچہ ہے اس سے ہم کیسے بات کریں، قال انی عبداللہ، اتنے میں عیسیٰ علیہ السلام بول ہی پڑے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، مجھے اللہ نے کتاب عطا فرمائی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے، وجعلنی مبارکاً اینما کنت، اور مجھے بنایا ہے برکت والا جہاں کہیں میں ہوں، واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، اور جب تک میں زندہ رہوں مجھے اللہ نے نماز اور زکوٰۃ کا حکم ارشاد فرمایا ہے، وبرم بوالدتی، اور میں اپنی والدہ کے لیے نیک سلوک کرنے والا ہوں اپنی والدہ سے، ولم یجعلنی جبارن شقیا، اور مجھے اللہ نے سرکش اور بدبخت نہیں بنایا، والسلام علی یوم ولدت، اور مجھ پر سلام ہے جس دن میں پیدا ہوا، ویوم اموت، اور جس دن میں مروں گا، ویوم ابعث حیا، اور جس دن میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا، ذالک عیسی ابن مریم، یہ ہے عیسیٰ ابن مریم۔ اصل میں اس کے بیک گراؤنڈ میں ذہن رکھیے گا، اس کی بیک گراؤنڈ میں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لوگ اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں، بنائے بیٹھے ہیں، قرار دے رہے ہیں، اب اس بیک گراؤنڈ میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، وہ ایک بندہ ہے، وہ ایک انسان ہے جو صرف بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے، باقی ہر اعتبار سے وہ کیا ہے، وہ انسان ہے، ماں کے پیٹ سے اس نے جنم لیا ہے، ہمیشہ سے نہیں ہے، آپ سے آپ پیدا نہیں ہوا، تو ذالک عیسیٰ ابن مریم، یہ ہے عیسیٰ ابن مریم۔
قول الحق الذي فيه يمترون, اور یہ سچی بات ہے جس میں لوگ شک کرتے ہیں. ما کان للہ ان یتخذ ولدا سبحانہ, اور اللہ کو زیب نہیں دیتا کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے. سبحانہ ہو, وہ اس سے ابو ہے, وہ اس سے پاک ہے. یہ جان بوجھ کر میں نے ابو ترجمہ کیا ہے کہ جب بھی ہم پاک کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں صرف ایک ہی آتا ہے کہ گندگی سے پاک, پاک ورسز پلید, ناپاک. تو اللہ تعالیٰ کے لیے جب یہ پاک کا لفظ آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر کمزوری سے پاک ہے, ہر احتیاج سے پاک ہے, ہر خامی سے پاک ہے, اور کہیں اس میں کوئی فلاء نہیں ہے. ابو آل دا مسٹیک, فلاز, شارٹ کمنگس, وٹ ایور. سبحانہ ہو, اللہ اس سے ابو ہے. یعنی بیٹا بنانا کیا ہے, یہ ہماری ضرورت ہے. سنس وی آل نو کہ ہم نے مر جانا ہے, لہذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بیٹوں کی شکل میں زندہ رہیں. اور آپ غور کیجئے گا کہ آپ سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں یا میں اپنے کلینک پہ جاتا رہا ہوں, تو وہ کس کے لیے؟ بیٹوں کے لیے. یعنی میرا بیٹا جو ہے اس نے کلینک سنبھال لیا تو میرا مشن کلینک کا مکمل ہو گیا. اب میں کلینک پہ عام طور پر نہیں جاتا. آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے بھی آبجیکٹو وہی ہے کہ میں بیٹے کو گھر بنا کے دوں, میں بیٹے کی تعلیم کا بندوبست کروں, میں بیٹے کے لیے یہ کروں, میں بیٹے کے لیے وہ کروں. اللہ تعالیٰ چونکہ حی لا یموت ہے, وہ زندہ ہے اور وہ کبھی نہیں مرے گا, لہذا اس کو نہ بیٹے کی ضرورت ہے اور نہ اس نے کسی کو بیٹا بنایا ہے. اب جس جملے کو پورا پڑھیں گے بہت واضح ہو جائے گا کہ ما کان للہ ان یتخذ من ولد, اللہ کو ضرورت ہی نہیں, اللہ کے شان شان ہی نہیں کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے. سبحانہ ہو, وہ اس سے پاک ہے. رہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تشریف لانا, یعنی یہ سارا جو کنفیوژن پیدا ہونے کا امکان تھا اور اس کو خام خواہ جو ہے بڑھا چڑھا کر کیا گیا, وہ کیا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش میں جو میل سیگمنٹ ہے وہ مسنگ ہے. وہ اصل میں کیسے کمپنسیٹ ہوا, وہ کیسے پورا ہوا؟ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پورا ہو گیا. اللہ تعالیٰ اپنے حکم سے پوری کی پوری کائنات بنا سکتا ہے, تو ایک جو سپرم کی کمی پوری نہیں کر سکتا, وہ اللہ تعالیٰ نے کی ہے. لیکن اب یہاں کر کیا ہے, عیسائیوں کے جو مختلف گروہ ہیں ان میں سے عام جو ہم جانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا براہ راست بیٹا قرار دیا گیا, یعنی معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کا کوئی نہیں. اب یہ لفظ اللہ تعالیٰ کے لیے زیب نہیں دیتا, لیکن سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ جیسے اللہ تعالیٰ کا سپرم جو ہے وہ کام آ گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش میں. اللہ تعالیٰ کا کوئی جسمانی وجود نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کا کوئی سپرم نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ کوئی ریپروڈکشن اٹیچ بھی نہیں ہے, تو پھر کچھ نہیں ہے. یعنی ان کے جو گروہ ہیں مختلف عیسائیوں کے, ان میں تثلیث جو ہے وہ دو طرح سے مانی جاتی ہے, گاڈ دا فادر, جیزس دا سن آف گاڈ, اور کچھ کہتے ہیں جی میری دا مدر آف گاڈ سن. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی بیوی نہیں کہتے, بیٹے کی ماں کہتے ہیں. اور کچھ حضرت عیسیٰ کی بجائے, حضرت مریم کی بجائے, وہ ہولی گھوسٹ کو تیسرا خدا قرار دیتے ہیں. یعنی یوں سمجھیے کہ ایز اف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش میں فزیکلی کردار اختیار کیا حضرت جبرائیل نے, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اور یہ سارے ڈھکوسلے کیوں لگانے پڑ رہے ہیں, یہ سارے کنفیوژن کیوں پیدا ہو رہے ہیں کہ یہ بات نظروں سے اوجھل ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف اپنے حکم سے سب کچھ کر سکتا ہے. وہی بات یہاں پر, اذا قضا امرن, جب وہ کسی کام کا فیصلہ کرتا ہے, فینما یقول له کن فیکون, تو اسے کہتا ہے ہو جا اور وہ ہو جاتا ہے. اور یہ میں بات پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے جو کام ہیں ان میں کچھ کام ہیں جو امر سے ہوتے ہیں, کچھ کام ہیں جو تخلیق سے ہوتے ہیں. جو تخلیقی نوعیت کے کام ہیں ان میں ایک پروسیس جو ہے وہ انوالو ہوتا ہے, جس کو ایکسپلور کیا جا سکتا ہے, جس کو ڈسکور کیا جا سکتا ہے.
جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ انسان کی تخلیق کیسے ہوتی ہے، اس کا ایک حصہ وہ ہم سب جانتے ہیں، اور باقی جب ایک دفعہ وہ نطفہ چلا جاتا ہے عورت کے رحم میں، اس کے ساتھ کیا پروسیس ہوتا ہے اس کو بھی سائنس کے اندر، ایمبریولوجی کے اندر اسٹڈی کر لیا گیا کہ پھر کیا کیا چینجز اس میں واقع ہوتی ہیں، پہلے کون سا آرگن بنتا ہے، پھر کیا شکل بنتی ہے، پھر کیا شکل بنتی ہے، تو وہ کیا ہے، ایک پروسیس ہے جو ایکسپلوریبل ہے، جو ڈسکوریبل ہے، اور اس میں کوئی نہ کوئی ٹائم بھی انوالو ہوتا ہے، جبکہ عالم امر کے کام جو ہیں ان میں نہ کوئی پروسیس ہوتا ہے اور نہ کوئی ٹائم انوالو ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم صادر ہوتا ہے اور یکایک وہ چیز جو ہے وہ ہو جاتی ہے، اس میں یعنی کوئی سیکنڈ بھی انوالو نہیں ہوتا، فریکشن آف دا سیکنڈ بھی انوالو نہیں ہوتا، ادھر اللہ حکم دیتا ہے ادھر وہ ہو جاتا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مزید فرمایا کہ بے شک اللہ میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی، فَاعْبُدُوهُ، بس اسی کی بندگی کرو، اسی کو اپنا مالک مانو، هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، یہ سیدھا راستہ ہے۔ فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ، لیکن ان میں سے مختلف گروہوں نے اس میں اختلاف کیا، فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ كَفَرُوا مِن مَّشْهَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ، تو جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان کو بڑے دن یعنی قیامت کے دن حاضر ہونے سے بڑی خرابی ہے، ڈرایا جا رہا ہے ان کو اس سے کہ جو اپنے پاس سے ڈکوسے لگا کر اور یہ فل ان دی بلینکس کر کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بنا رہے ہیں، حضرت عیسیٰ کو، حضرت ابراہیل کو، حضرت مریم کو، وہ سب کے سب کیا، انہیں ڈرنا چاہیے قیامت کے دن کی خرابی سے۔ اسمی بہم و ابصر یوم یاتوننا لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین، اور جس دن وہ ہمارے سامنے آئیں گے وہ کیا ہی دیکھنے والے اور کیا ہی سننے والے ہوں گے، یا کیا ہی سننے والے اور کیا ہی دیکھنے والے ہوں گے، لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین، لیکن آج یہ ظالم سری گمراہی کے اندر ہے، یعنی آج بھٹکے پھر رہے ہیں، لیکن قیامت کے دن جب سب کچھ کلیئر ہوگا تو وہ کیا دیکھ رہے ہوں گے اور کیا سن رہے ہوں گے کلیئرٹی کے ساتھ۔ وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ، اور خبردار کر اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انہیں افسوس کے دن سے، حسرت کے دن سے، اِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ، جب فیصلے چکا دیے جائیں گے، وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اور یہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، اب یہ نہیں مانیں گے۔ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ، اور کتاب میں سے ذکر کرو ابراہیم کا، انہو کانا صدیق النبیہ، یقیناً وہ سچے نبی تھے، اذ قال لابیہ، یا ابت لما تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا، کتاب میں سے ذکر کرو ابراہیم کا، وہ ایک سچے نبی تھے، جب انہوں نے کہا اپنے والد سے، یا ابت، ابا جان، لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ، آپ کیوں پوچھتے ہیں، کیوں عبادت کرتے ہیں ان کی جو نہ دیکھیں نہ سنیں، نہ سنیں نہ دیکھیں، وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا، اور نہ آپ کے کسی کام آئیں، یا ابت ابا جان، انی قد جانی من العلم، یقیناً میرے پاس ایک علم آیا ہے، مَا لَمْ يَأْتِكَ، جو آپ کے پاس نہیں آیا، فَتَبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا، آپ میرے پیچھے چلیے، میں آپ کو سیدھا راستہ دکھاؤں گا۔ یہ بڑا کنٹراسٹ ہے کہ آگے جا کے ہم سورۃ لقمان میں پڑھیں گے حضرت لقمان کے بارے میں، کہ اپنے بیٹے کو حکمت بھری نصیحتیں کر رہے ہیں، لیکن اپنے بیٹے کو اپنے بارے میں، والدین کے بارے میں کچھ نہیں کہتے، یعنی شریف شرافت کے خلاف ہے نا کہ آپ اپنے بیٹے سے کہیں عزت کرے گا میری، ایون یعنی وہ افسر گھٹیا افسر شمار ہوتا ہے کہ جو اپنے ماتحتوں سے تقاضا کرے تو میرے لیے کھڑا کیوں نہیں ہوا، تمہیں سامنے اونچی کو بولے، یہ کیا ہے، یہ گھٹیا حرکتیں ہیں۔ تو اصل کیا ہے کہ انسان کا جو طریقے کار یا اس کا کوئی ایٹیچیوڈ ایسا ہو کہ لوگ خود بخود اس کی عزت بھی کریں، اس سے پیار بھی کریں، یہی معاملہ افسر کا، یہی معاملہ والدین کا۔
تو حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے والدین کا تذکرہ نکال دیا. اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے دو آیات ڈال کر اس حکمت کے اس سبق کو مکمل کیا کہ انہوں نے پہلی جو نصیحت کی تھی وہ کیا تھی, لا تشرک باللہ, بیٹا یا بنیا لا تشرک باللہ, بیٹا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا, ان الشرک لظلم عظیم, یقیناً شرک کرنا بہت بڑی ناانصافی, بہت بڑا ظلم ہے. اور اس کے بعد پھر اگلی نصیحت تھی ان تھی, یا ابتی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہ اللہ, کہ بیٹا تیرا عمل خواہ کتنا ہی چھوٹا ہو اور خواہ تم نے پہاڑ کے اوپر چڑھ کے کیا ہو کسی غار میں, یا تم نے زمین کے اندر کوئی سرنگ لگا کر کیا ہو, یا آسمانوں پہ جا کے کیا ہو, یاتی بہ اللہ, اللہ تعالیٰ اس کو لے آئے گا. لیکن اللہ تعالیٰ نے درمیان میں دو آیات ایڈ کی, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, اور ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں وصیت کیے, خاص طور پر اس کی ماں کہ جس نے اس کو اٹھائے رکھا کمزوری پر کمزوری برداشت کرتے ہوئے, اور اس کا دودھ چھڑانا دو سال کے عرصے میں, اور یہ آخر تک یہ دو آیتیں جو ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے شامل کی ہیں. اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت لقمان نبی نہیں تھے. ایک نبی اور رسول جو ہوتا ہے وہ اتھارٹی کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتھارٹی ہوتی ہے, وہ باپ سے بھی کہتا ہے, یہاں نوٹ کیجئے گا, یہ بات میں نوٹ کرانا چاہتا تھا آپ کو, کہ وہ اپنے والد سے بھی کہتا ہے کہ میرے پاس ایک ایسا علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا. اب اس کو ذہن میں رکھیے گدرا کہ یہ کیوں کہنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے. ابا جان آپ بڑے ہیں, آپ کا بڑا تجربہ ہے, آپ نے یہ بال دھوپ میں سفید نہیں کی, لیکن انی قد جانی من العلم, میرے پاس ایک ایسا علم آیا ہے مالم یاتک, جو آپ کے پاس نہیں آیا, فتبینی اہدک صراطا سویا, آپ میرے پیچھے چلیے, میں آپ کو سیدھا راستہ دکھاؤں گا. یہ بھی ذہن میں رکھیے گا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کو اپنے اوپر قیاس نہ کیجیے, یہ بہت بڑا فرق ہے. یعنی میں نے اپنے والد صاحب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھا تھا, وہ آخری 7 سال بستر پر رہے, اس کے باوجود کبھی میری ضرورت نہیں ہوئی تھی. اور آپ میں سے بھی اکثر کا معاملہ یہی ہوگا کہ اپنے والد صاحب کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکے. ایک روب ہوتا تھا باپ کا, بغیر اس کے کہ باپ نے کہا اوئے میرا ادب کیا کرو, تھا نا ایسا معاملہ. اب کیا ہے, ہم نے اپنے بچوں کو وہ تربیت نہیں دی کہ وہ ہمارا ادب کریں, ہمارا احترام کریں, اور 4000 سال پیچھے چلے جائیں. یعنی یہ تو میں ریسنٹ بات کر رہا ہوں نا, کہ میں نے اپنے والد صاحب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھا, آپ لوگوں نے بھی نہیں دیکھا ہوگا. اب سے 4000 سال پیچھے جائیں تو باپ سے بات کرنا کتنا مشکل ہوتا ہوگا. پتہ نہیں کتنی دفعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی ٹانگیں دبائی ہوں گی, کب کب ان کے سر میں مالش کی ہوگی, اور جب ذرا محسوس ہوا کہ ابا جان ذرا اچھے موڈ میں ہیں تو انہوں نے یہ بات کی ہوگی. وہ بلکہ لطیفہ ہے کہ وہ نظام الدین مرحوم سناتے ہیں لطیفہ کہ جی ساڈے وڈے پیو کو آندے سن, منہ بھی بھر جاندا سی, ہاں ٹھیک ہے پر ہوندا بھی گبرو جوان سی. اج کل دے جڑے والدین وہ ڈیڈی کو آندے, ہاں ٹھیک ہے کہندے ہوندے بھی ڈیڈی جی. اب وہ کہتا ہے کہ جی وہ ایک پیو جو ہے اپنی بیٹی کے ہاں گیا تو بیٹی نے کہا کہ کھانے کا وقت ہو گیا ابا روٹی بنا لو, ہاں ہاں پتر, انہوں نے کہا 40 روٹیاں بنا, نہیں نہیں 40 کیا کرنی ہے 39 ہی کافی. یعنی اس طرح ان کا کھانے پینے کا معاملہ اور اتنی ان کی طاقت اور اتنا ان کا روب تھا, اس کو وہ ظاہر کر رہے تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کتنے باروب ہوں گے, اس کو ذرا ذہن میں رکھیے گا, اور اس کو ذہن میں رکھ کر جب آپ ان آیات کو پڑھیں گے تو ہم محسوس ہوگا کہ کس طرح وہ یعنی منتیں کرتے ہوئے اور بڑے دب دب کر آہستہ آہستہ جو ہے وہ بات کر رہے ہیں ادب کے ساتھ, لیکن چونکہ اللہ کے رسول ہیں لہذا وہ بات کرنی ضرور ہے, انہوں نے اس کو اپنے پاس رکھ نہیں سکتے. تو کیا کہتے ہیں, ابا جان آپ کیوں پوچھتے ہیں ان کو جو نہ سنیں نہ دیکھیں اور نہ آپ کے کسی کام آئیں, یا ابتی انی قد جانی من العلم, ابا جان میرے پاس ایک ایسا علم آیا ہے ما لم یاتک, جو آپ کے پاس نہیں آیا, فتبینی اہدک صراطا سویا, آپ میرے پیچھے چلیے میں آپ کو سیدھا راستہ دکھاؤں گا. یعنی نارملی قاعدہ کیا ہے,
कि एक्सपीरियंस इज समथिंग दैट यू कैन गेन बाय नो अदर मींस। तो बाप, बूढ़ा बाप एक्सपीरियंस्ड है और बेटा जितना मर्जी पड़ जाए वो इनएक्सपीरियंस्ड है, लेकिन अगर बेटा नबी हो, उस पर वही आती हो, तो फिर उसका इल्म बाप से ज्यादा है। याबदी ला ताबुद शैतान, बजान शैतान की पूजा न कीजिए, शैतान की इबादत न कीजिए। इन शैतान कान अलरहमान असिया, यकीनन शैतान तो अल्लाह का नाफरमान है। याबदी इन्नी अखाफु अन यमसका अदाबु मिन अर्रहमान फतकून अल शैतान वलिया, अब्बाजान मुझे डर है, मैं डरता हूं कि आपको कहीं अल्लाह का अजाब ना आन पकड़े। फतकूना लि शैतान वलिया, और आप शैतान के दोस्त करार पाएं। अब बाप जो है वो बाप जेह में रखी गया, प्यो डैडी नहीं। काला रागिबुन अंता नालियाती या इब्राहिम, इब्राहिम क्या तुम मुझे मेरे खुदाओं से दूर करना चाहते हो? लम तनतही, अगर तुम बाज ना आए, लर्जुमन्ना का, मैं तुम्हें पत्थर मार मार के हलाक कर दूंगा, संसार करूंगा मैं तुम्हें। वहजुरनी मलिया, दूर हो जा मेरी नजरों से। फर्क महसूस कर रहे हैं ना कि क्या हम अपने बच्चों से ये कह सकते हैं? तो ये प्यो ही कह सकता है, और प्यो भी आज से चार हजार साल पहले का प्यो जो है वो बच्चे से इस लहजे में बात कर सकता है, दूर हो जा मेरी नजरों से। قال السلام عليك, हजरत इब्राहिम ने अर्ज की, अच्छा बजान सलाम अलैकुम, आपका हुक्म है कि मैं आपकी नजरों से दूर हो जाऊं, तो फिर मैं आपके हुक्म की तामील करता हूं। अस्सलाम वालेकुम, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, लेकिन मैं अपने रब से आपके लिए बख्शिश मांगता रहूंगा। इन्नहु काना बी हफिया, यकीनन वो मुझ पर बहुत मेहरबान है। वह आताजिलुकुम व मा तदून मिन दूनिल्लाही, और मैं किनारा कश होता हूं, मैं दूर होता हूं आपसे भी और जिनको आप अल्लाह को छोड़कर पुकारते हैं उनसे भी। वह अदउ रब्बी, और मैं तो अपने रब को पुकारता हूं। असा अल्लाह कूना बिदुआ रब्बी शकिया, और मुझे उम्मीद है कि मैं अपने रब को पुकार कर मायूस नहीं होऊंगा। फलम्मा ताज़ला हूँ वमा याबदून मिन दूनिल्लाही, और जब वो यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम अलग हो गए उनसे और उनके माबूदों से। वहबना लहू इसहाक, हमने उनको इसहाक अता किए, व याकूब, और याकूब अता किए, इसहाक बेटे और फिर उनके बेटे पोते याकूब अलैहिस्सलाम। वकुल्लन जालना नबिया, और हमने हर एक को नबी बनाया। वहबना लहू मिन रहमति लहुम मिन रहमतिना, और हमने अपनी मेहरबानी से उनको बहुत सी चीजें अता की। वजालना लहुम लिसाना सिद्क़िन अलिया, और हमने उनके जिक्र जमील को बुलंद किया। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, ये तीनों शख्सियतें जो हैं ये दुनिया में सबसे ज्यादा इज्जत पाने वाली शख्सियतें। यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को क्यों निकाला है कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को यहूदी और ईसाई ओन नहीं करते, उनको वो इज्जत नहीं देते, मानते हैं इस्माईल कहते हैं लेकिन वो इज्जत नहीं देते, उनके जिक्र को बुलंद नहीं करते। लेकिन हज़रत इब्राहिम, हज़रत इसहाक और हज़रत याकूब का जिक्र जो है वो अल्लाह ने सबसे ज़्यादा बुलंद किया है कि मुसलमानों की आबादी कितनी है वो देख लें, और ईसाइयों की आबादी उससे भी ज़्यादा है वो देख लें, और यहूदियों की आबादी अगरचे कम है लेकिन बहरहाल एक बहुत बड़ा सेगमेंट है इंसानों का यहूदियों की शक्ल में जो मौजूद है। वज़कुर फिल किताबी मूसा, और किताब में से जिक्र करो मूसा का भी। इन्नहु काना मुखलसन व काना रसूलन नबिया, इखलास के मानी प्योरिटी, खालिस कहते हैं ना प्योर को, तो इखलास किसी को खालिस करना, प्योरिटी। तो इन्नहु काना मुखलसन,
مخلص خالص کرنے والا اور مخلص خالص کیا گیا. انہ کان مخلصاً, یقیناً موسیٰ خالص کیے گئے تھے, وکانا رسول النبی, اور وہ ایک رسول نبی تھے. وناديناه من جانب الطور الأيمن, اور ہم نے ان کو بلایا طور کے داہنی جانب سے. وقربناه نجیا, اور انہیں قریب کیا سرگوشی کرنے کے لیے. ووهبنا له من رحمتنا, اور ہم نے انہیں اپنی رحمت میں سے عطا کیا. کیا عطا کیا؟ اخاہ ہارون نبیا, ان کا بھائی ہارون بھی نبی بنا کر. یہ کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام, یہ ہم سورۃ طہٰ میں جا کے اگلی سورت میں پڑھیں گے, وہاں بات آ جائے گی کہ انہوں نے باقاعدہ اللہ تعالیٰ سے درخواست کی تھی کہ میرے گھر میں سے میرا ایک نائب بنا دے, اور نام لے کر کہا تھا میرے بھائی ہارون کو, تو اللہ تعالیٰ نے وہ درخواست قبول کر لی تھی. وذکر فی الکتاب اسماعیل, اور ذکر کرو کتاب میں صرف اسماعیل کا بھی. انہ کانا صادق الوعدی و کانا رسول النبی, یقیناً وہ بھی وعدے کا پورا کرنے والے اور ایک رسول نبی تھے. یہ جو اصطلاحات آئی ہیں دونوں, رسول النبی اور صدیق النبی, اس کے بارے میں مختلف آرا ہیں. محترم ڈاکٹر سارا مصاحب کی رائے یہ ہے کہ جسے صدیق النبی کہا گیا ہے وہ ذرا انورڈ, اللہ تعالیٰ سے لو لگانے والا اور اندر جھانک کے اللہ کو ڈھونڈنے والا اور اللہ کو پا لینے والا, اس کو تو صدیق کہا جاتا ہے. اور ذرا آؤٹورڈ, جو ایفرٹ کرنے والا, کام کرنے والا, اللہ کے دین کو پھیلانے والا, اس کے لیے جد و جہد کرنے والا, اس کو رسول نبی کہا جاتا ہے. اس لیے کہ نبی تو سارے ہی ہیں, تو سارے رسول تو نبی ہیں لیکن سارے نبی رسول نہیں. وکانا یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ, وہ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا کرتے تھے. وکانا عند ربہ مرضیہ, اور اللہ کے ہاں وہ بڑے پسندیدہ تھے, فیوریٹ تھے. وذکر فی الکتاب ادریس, اور کتاب میں سے ادریس کا بھی ذکر کرو. انہ کان صدیق النبی, وہ بھی ایک سچے نبی تھے. ورفعناہ مکانا علیہ, اور ہم نے ان کو اونچی جگہ پر اٹھا لیا تھا. اس کی بھی آپ تفاسیر میں دیکھیں گے تو آپ کو مختلف آراء ملیں گی کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اٹھایا اور پھر ان کی روح قبض کی اوپر لے جا کر. بعض لوگوں کی رائے یہ ہے, بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح زندہ موجود ہیں. لیکن آپ ایک خاص پہلو سے دیکھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے حضرت زکریا کا ذکر ہے دونوں صورتوں میں, آل عمران میں بھی اور سورۃ مریم میں بھی. پریپیئر کرنے کے لیے کہ اگر تم یہ مانتے ہو کہ کوئی بچہ بانج عورت سے پیدا ہو سکتا ہے, بانج عورت کا مطلب کیا ہے کہ جو اووم پروڈیوس نہیں کرتی, تو پھر بغیر سپرم کے بچہ پیدا کیوں نہیں ہو سکتا. اور تم ادریس دوسری کیا ہے کہ یہ اس رائے کے ساتھ ملتی ہے کہ وہ بھی زندہ اٹھائے گئے تھے اور آسمانوں پر موجود ہیں. کہ تم ادریس کو مانتے ہو کہ اسے اٹھایا گیا, تو پھر عیسیٰ کو ماننے میں تمہیں کیا تکلیف ہے؟ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین ومن ذریت آدم, آدم کی اولاد میں سے یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا نبیوں میں سے. وممن حملنا مع نوح, اور ان پر بھی جن کو ہم نے نوح کے ساتھ اٹھایا ان کی کشتی میں. ومن ذریت ابراہیم و اسرائیل, اور ابراہیم کی اولاد میں سے اور یعقوب کی اولاد میں سے. وممن ہدینا و اجتبینا, اور جن کو ہم نے ہدایت دی اور پسند فرمایا. اذا تتلا علیہم آیات الرحمن, جب ان کے سامنے اللہ کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں. خروا سجدم و بکیا, تو وہ روتے ہوئے سجدے میں گر پڑتے ہیں. فخلف من بعدہم خلف اضاؤوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا, پھر ان کے بعد کچھ ناخلف لوگ آ گئے, ان کے جانشین ہوئے, جنہوں نے نماز کو چھوڑ دیا اور خواہشات کی پیروی کی. فسوف یلقون غیا, ان قریب ان کو ان کی گمراہی کی سزا ملے گی. الا من تاب و آمن و عمل صالحا, سوائے ان کے جو توبہ کرنے اور ایمان لے آئیں اور نیک عمل کو اختیار کر لیں. فاولئک یدخلون الجنت,
یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے، ولا یظلمون شیئا، اور ان پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی، یعنی کوئی ایسا عمل نہیں ہوگا جو انہوں نے کیا ہو اور وہاں ریکارڈڈ نہ ہو، یعنی ان کی کوئی حق تلفی نہیں ہوگی۔ جنات عدن التی وعد الرحمن عبادہ بالغیب، یعنی ہمیشہ ہمیشہ کے باغات جس کا اللہ نے اپنے بندوں سے وعدہ کیا ہے، بالغیب غیب میں رہتے ہوئے، اللہ تعالیٰ سامنے نہیں آیا، اپنے پیغمبر کے ذریعے سے اس نے اطلاع دی ہے، ہم نے بھی پیغمبر کے ساتھ کسی فرشتے کی ملاقات نہیں دیکھی۔ تو اصل میں ایمان ہے نام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے کا، ان کے دعوی رسالت کو تسلیم کرنے کا۔ انہ کان وعدہ ماتیا، یقیناً اللہ کا وعدہ نیکوں کے سامنے آنے والا ہے، لا یسمعون فیہا لغوا الا سلاما، جنت میں وہ کوئی لغو بات نہیں سنیں گے سوائے سلام کے، ہر طرف سے انہیں سلیوٹ پیش کیا جائے گا۔ ولہم رزقہم فیہا بکرتم وعشیہ، اور صبح شام ان کو رزق ملتا رہے گا، کھانا ملتا رہے گا۔ تلک الجنت التی نورثو من عبادنا من کانا تقیہ، یہ وہ جنت ہے کہ جس کا ہم وارث بنائیں گے اپنے بندوں میں سے پرہیزگاروں کو۔ وما نتنزل الا بامر ربک، یہ براہ راست حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ایک قول نقل کر دیا گیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل سے شکایت کرتے تھے کہ تم جلدی جلدی آیا کرو، یعنی ایک وحی کی پیاس کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کمیونیکیٹ کرے، مجھے گائیڈنس ملے، لیکن جبرائیل اس کے جواب میں ان سے کہلوایا جا رہا ہے کہ تم کہو کہ ہم نہیں اترتے، وما نتنزل الا بامر ربک، ہم سوائے آپ کے رب کے حکم کے نازل نہیں ہوتے۔ لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذلک، اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہمارے سامنے ہے اور جو کچھ ہمارے پیچھے ہے، اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے، یعنی میں خود بھی اللہ کی ملکیت ہوں، میرے سامنے جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کا ہے، میرے پیچھے جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کا ہے، تو میں کیسے اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر آ سکتا ہوں۔ لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذلک وما کان ربک نسیہ، اور آپ کا رب بھولنے والا بھی نہیں ہے، یہ نہ سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ وہی بھیجنا بھول جاتا ہے، نہیں، رب السماوات والارض وما بینہما، وہ آسمانوں اور زمین کا اور جو کچھ اس کے ماں بہن ہے اس سب کا رب ہے۔ فاعبدہ، بس اسی کی عبادت کرو، واستبر لعبادتہ ہی، اور اس کی عبادت پر ثابت قدم رہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے۔ هل تعلم له سمیا، بھلا تم اس جیسے نام کا کوئی اور جانتے ہو؟ اللہ جیسا اور کوئی نہیں ہے، وہی بات کہ جو لم یک اللہ کفواً احد میں کہی گئی کہ کوئی اللہ تعالیٰ کا ہمسر، کوئی اس کا ساجی، کوئی اس کا ہمزاد نہیں ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، بہت شکریہ۔